اور پانچویں خصوصیت اس رات کی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمام امت محمدیہ کی شفاعت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب فرمائیں گے تو اس کو قبول کرنے کا وعدہ کیا ہے، تمام امت کی شفاعت سوائے مشرک اور کینہ رکھنے والے کے، جیسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تیرہویں شب میں جب اللہ سے دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے ایک تہائی امت کو بخش دیا، پھر چودھویں میں دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے دو تہائی امت کو بخش دیا، اور جب پندرہویں شب آئی شعبان کی تو اللہ تعالیٰ نے جمیع امت کو بخش دیا سوائے اس کے الا من شرد عن اللہ شراد البعیر، جو اللہ تعالیٰ سے بھاگے ہوئے اونٹ کی طرح دور دور بھاگتا ہے دین سے، اللہ سے اور اس کے رسول سے جو دور بھاگتا ہے، تو اس کی بخشش نہیں ہوگی، باقی سب کو بخش دیں گے، اس لیے بخشش کی رات ہے۔ عزیزوں، یہ ہیں کچھ فضیلتیں جو اس رات کے بارے میں ذکر کی گئی ہیں۔